बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा उस खालिक हस्ती के नाम से, उस मालिक हस्ती के नाम से, जो मंज़र से ज़्यादा पस मंज़र और पस मंज़र से ज़्यादा मंज़र के हक़ाइक़ से आशना और आगाह है। सहर उर्दू टीवी के प्रोग्राम मंज़र और पस मंज़र में राशिद नकवी आप नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। अज़ीज़ नाज़रीन, आलमी सतह पर ख़ित्ते में मुख्तलिफ़ वाक़यात, सानयात बड़ी तेज़ी से चल रहे हैं, हो रहे हैं, वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं, सियासी तब्दीलियाँ भी हमारे सामने हैं। लेकिन एक बार फिर बदकिस्मती से कोविड-19 कोरोना की ख़बरें, कहीं पे तीसरी लहर, कहीं पे चौथी, कहीं पे पाँचवीं। कोविड-19 अब भी आलमी मीडिया में पहले नंबर पे अगर कहें तो गलत बात ना होगी। हर तरफ इसका शोर शराबा है, हर तरफ इसके फैलने के नुकसानात की बातें हो रही हैं। हम अपने इस चैनल के ज़रिए से, अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए से भी आप तमाम नाज़रीन से एक बार फिर गुजारिश करते हैं, अपील करते हैं कि तिब्बी जो हिदायत हैं, जो प्रोटोकॉल्स हैं कोरोना से बचने के लिए, कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए, उस पर अमल करें। मास्क का इस्तेमाल बिलखसूस और अपने आप को गैदरिंग से बचाएं। हमारे आज का मौजू क्या रहेगा, आइए देखते हैं हमारे साथियों ने क्या इंतखाब किया है। जी नाज़रीन, मौजू रहेगा अफ़गानिस्तान से अमरीकी फ़ौजी इनख़ला और ख़ित्ते पर उसके असरात। देखिए, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि इस वक्त अफ़गानिस्तान से अमरीकी फ़ौजी इनख़ला अपने आखिरी मरहले में है। बज़ाहिर 11 सितंबर तक इस इनख़ला को मुकम्मल होना है, लेकिन जो इस वक्त ख़बरें आ रही हैं, जो मेन अमरीकी फ़ौजी अड्डे हैं वो खाली कर दिए गए हैं। बिलखसूस बदनाम ज़माना बग्राम बेस जो था अमेरिका का अफ़गानिस्तान में, वो खाली हो चुका है। अमेरिकी और नेटो फोर्सेस बड़ी तेज़ी से अफ़गानिस्तान को छोड़ रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ हम पहले भी कुछ प्रोग्रामों में अर्ज़ कर चुके हैं कि इस इनख़ला के अफ़गानिस्तान पे क्या असरात मुरतब होंगे, हमसाय ममालिक कितने मुतासर होंगे, वहाँ पे दाखिली हवाले से क्या तब्दीलियाँ आएंगी, अशरफ गनी की हुकूमत किस तरफ और क्या पॉलिसियाँ इख्तियार करेगी, तालिबान ने जो अंदाज़ इस वक्त अपनाया हुआ है और जिस अंदाज़ से वो शहरों पे शहर फ़तह किए जा रहे हैं, उन पे काबिज़ हो रहे हैं, उसके नतीजे में क्या कोई बड़ी जंग, बड़ी दाखिली जंग या बड़ा क्लैश सामने है। हुकूमत और तालिबान कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं, नहीं कर सकते। हमसाया ममालिक नई हुकूमत को या इसी हुकूमत के किसी और अंदाज़ को कबूल करेंगे नहीं, आलमी बरादरी क्या करेगी। बहुत सारे सवालात हैं इस वक्त
جو افغانستان کے عنوان سے میڈیا کے اندر اٹھائے جا رہے ہیں، اور جو شخص بھی، جو فرد بھی افغانستان کے امور کے بارے میں سوچتا ہے یا اس نے ماضی میں اس کے بارے میں سوچا ہے، لکھا ہے، پڑھا ہے، دیکھا ہے، تو وہ یقیناً اس انتظار میں ہے کہ اس انخلا کے کیا اثرات ہوں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں جناب شبیر ساجدی صاحب، افغانستان کے بارڈر پہ مقیم ہیں، کافی عرصے سے افغان امور سے منسلک ہیں، اور افغانستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں ان کی بڑی گہری نظر ہے۔ تو شبیر ساجدی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا۔ ساجدی صاحب، آپ تو افغانستان کے ہمسائے میں ہیں اور تازہ ترین صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے، بلکہ آپ کے علاقے کے بارے میں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ تری مینگل کا نام لیا جا رہا ہے، شروزان کا نام لیا جا رہا ہے کہ وہاں پہ کچھ اڈے بنائے جا رہے ہیں، کچھ انسٹالمنٹس وہاں پہ ہیں، اس طرح کے بہت سارے مختلف پروپیگنڈے بھی ہو رہے ہیں۔ آپ وہاں پہ افغانستان کے بارڈر اور افغانستان کے اندر جو اس وقت صورتحال ہے اور جس انداز سے طالبان تیزی سے مختلف شہروں کو فتح کرتے ہوئے کابل کی طرف بڑھ رہے ہیں، اس پوری صورتحال کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ شکریہ راشد بھائی۔ اس وقت جو صورتحال ہے، ایک تو یہ ہے کہ پہلے سے یہ اندازے لگائے جا رہے تھے کہ افغانستان سے جب امریکی فوجیں نکلے گی تو امریکن جو ہے وہ افغانستان کو امن میں نہیں چھوڑیں گے۔ وہ افغانستان کے اندر حالات اتنے خراب کریں گے کہ عالمی رایامہ یہ کہنے پہ مجبور ہو جائے گی کہ امریکہ کو یہاں پہ اور بھی وقت گزارنا چاہیے، بیٹھنا چاہیے۔ اس وقت صورتحال یہی ہے کہ ایک تو جو ہمارے بارڈر کے علاقے جو ہے یہ سارے طالبان نے قبضہ کیے ہیں، یہاں پہ سفید جھنڈے لگ چکے ہیں ہمارے بارڈر پہ۔ دوسری بات، جب ہم دیکھتے ہیں اندر کا صورتحال یہ ہے کہ افغانستان اس وقت 2 بلاکس تو بن چکے ہیں۔ ایک جو ہے نادرن ایریا ہے جس میں ازبک، جس میں تاجک، جس میں ہزارہ یہ لوگ شامل ہے۔ دوسری طرف جو پختون بیلٹ ہے، اس میں طالبان جو آئے روز نئے نئے شہر یا قصبے فتح کرتے ہیں یا وہاں پہ یہ بیٹھ جاتے ہیں، تو یہ اس کو تھوڑا سا پیچھے کی طرف اگر ہم دیکھیں، تھوڑا سا سال، 1.5، 2 سال، 3 سال، جب امریکہ جب یہاں پہ حکومت بیٹھی ہوئی تھی، جہاں یہاں پہ کرزئی تھا اور اس کے بعد اشرف غنی آیا ہے، تو ایک اندازہ یہ ہے کہ ہمارے سینٹرل گورنمنٹ کا، یعنی کہ کابل کے سینٹرل گورنمنٹ جو تھا اس کا افغانستان کے 35 سے 40% سے زیادہ علاقے پہ گرفت نہیں تھا۔ یہ پہلے بھی ان کے پاس تھا۔ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت وہاں اگر دیکھا جائے تو 2 بلاکس جو بن چکے ہیں، وہ 2 بلاکس اس طرح ہے کہ پختون علاقوں میں ابھی جو پیش قدمی جاری ہے، وہاں پہ حکومت یہ کوشش کر رہی ہے کہ لوکل آبادی کو طالبان کے خلاف اٹھایا جائے۔ اشرف غنی کا یہ سٹینڈ ہے کہ بے شک طالبان یا کوئی بھی آئے، وہ جو حکومت میں شامل ہوں گے تو وہ سیاسی طریقے سے آ جائیں، وہ سیاسی راستہ اختیار کر کے آ جائیں، یہ جنگ و جدل، یہ خون خرابہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ صرف طالبان اور اشرف غنی کی حکومت یا صرف امریکہ ادھر بھی نہیں ہے، یہاں پہ تو کم سے کم 68 ممالک کے افغانستان کے اندر نیٹ ورک موجود ہے۔ ہر ایک جو ہے نا اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں، ہر ایک اپنا وہ گروپ بنا رہے ہیں جو بھی ہے، لیکن اس میں میجورٹی گروپس جو ہے اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، وہ امریکہ ہیڈ کر رہے ہیں۔ انہوں نے جو صورتحال وہاں پہ پیدا کیا ہے، یہ آج نہ ہو تو کل، کل نہ ہو تو پرسوں یہ خانہ جنگی کرائیں گے۔ خانہ جنگی کی صورت میں جب خانہ جنگی شروع ہو گئی ہے تو اس صورت میں
نہ ایران بچے گا، نہ پاکستان بچے گا، نہ ساتھ جتنے بھی ہمسایہ ممالک ہیں یہ بچیں گے نہیں. یہ اس میں اتنے زیادہ مہاجرین آئیں گے، پھر وہی صورتحال ہوگا کہ جو 80s میں یہ لوگ آئے، 79 میں جب یہ اس طرف آ گئے. جی ساجد صاحب لائن پہ رہیے گا، میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں. اس وقت ہمارے ساتھ ہندوستان کے سینئر تجزیہ نگار جناب قمر آغا صاحب بھی لائن پہ ہیں. ان کی بڑی گہری نظر ہے اور آج کل تو ہم مسلسل ان کے مختلف انٹرویوز اور تجزیے دیکھ رہے ہیں افغانستان کے بارے میں. قمر آغا صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام. جی قمر آغا صاحب، ہمارے دوست پاکستان سے بلکہ یوں کہیں کہ افغانستان کے بارڈر پہ یہ موجود ہیں اور ان بتا رہے تھے کہ بارڈر کی صورتحال یہ ہے کہ وہاں پہ طالبان کے جھنڈے لگ چکے ہیں. گویا بارڈر تو انہوں نے اپنے یعنی پاکستان کے ساتھ جو بارڈر لگتا ہے اس پہ انہوں نے اپنا تقریباً قبضہ مکمل کر لیا ہے. اندر بھی کئی شہر کئی علاقے جو ہیں وہ طالبان تیزی سے فتح کر رہا ہے یا قبضہ کر رہا ہے. آپ اس پوری صورتحال کو کیسے دیکھ رہے ہیں، جبکہ رشیا کی طرف سے بھی کچھ دھمکیاں سامنے آ رہی ہیں، علاقائی ممالک بھی اس پہ خوش نہیں ہیں کہ وہاں پہ خانہ جنگی ہو، اور ہمارے ساجد صاحب بھی یہ بتا رہے تھے کہ ایک امکان ہے کہ خانہ جنگی اس سطح پہ پہنچے گی کہ جیسے ماضی میں مہاجرین ایک دم علاقے کے ممالک میں چلے گئے تھے. کیا اس طرح کی صورتحال آپ کو بھی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے یہ صحیح ہے، ابھی کچھ ان کے اندر انہی نے تقریباً 20 شہر کو ابھی کیپچر کیا ہے. یہ صحیح ہے، قبضہ جما لینا آسان کام ہوتا ہے، کیا اس کو وہ روک پائیں گے؟ یہ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ طالبان جو ہیں یہ صرف پشتون ملیشیا، پشتون فورس ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ پشتون میں بھی ان کا ایک سیکشن ہے جو ان کے ساتھ ہے، باقی پشتون زیادہ تر ان کے ساتھ نہیں ہیں. تاجک، ازبیک، ہزارہ اور دوسرے جو چھوٹے چھوٹے گروپس ہیں، ان سب کی کمبائنڈ پاپولیشن جو اگر جوڑا جائے یہ تقریباً 48% ہے. محض 40% ہے، مگر بڑی پاپولیشن ہے وہاں پہ اور بہت ڈومیننٹ ہے. اس کا کنٹرول کابل اور تمام بڑے شہر میں، اور ہمیشہ سے پولیٹکس پہ اس کا قبضہ رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ جس طریقے سے بڑھ رہے ہیں یہ اس طریقے سے مینٹین کر پائیں گے. اور دوسری بات یہ کہ طالبان جو ہے یہ کوئی ایک مونولیتھک ایک گروپ نہیں ہے، اس کے اندر بہت سے گروپ. اور دوسرے بات یہ بھی ہے کہ اگر کابل کا قبضہ نہیں ہوا تو ہو سکتا ہے کہ یہ وہاں ان کی آپس میں بھی خانہ جنگی، ان کی آپس میں بھی لڑائی ہو سکتی ہے زمین کے اوپر قبضہ جمانے. اس لیے ہر گروپ چاہے گا کہ اس کا قبضہ بنے تاکہ زیادہ سے زیادہ منرلس اس ہاتھ میں آ جائیں یا ٹیکس وہ کلیکٹ کر سکے. یہ ساری چیزیں بڑی مشکل ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا طالبان کی اسٹریٹجی یہ تو نہیں ہے کہ زمینوں پہ قبضہ کر کے پھر وہاں کی گورنمنٹ بات چیت کرے تاکہ وہ ایک اسٹرانگ پوزیشن میں ہو. مجھے نہیں لگتا کہ یہ ایک ایسی فورس ہے جو بات چیت کے ذریعے سے پاور میں آنا چاہے گی. اس کی پوری کوشش یہی ہوگی کہ اب کابل پہ قبضہ کس طریقے سے بنائے. اور کابل کے اوپر مجھے نہیں لگتا کہ یہ قبضہ بنا پائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ یہ گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشنس ہیں بہت اسٹرانگ، وہ سب پہ ان کی سپورٹ ہے. بھلے یہ گورنمنٹ پاپولر نہ ہو جنتا میں، لیکن کابل کی جنتا یہ نہیں چاہے گی کہ اس قسم کی حکومت وہاں پہ دوبارہ بنے. اس وقت پوری سپورٹ اس کو وہاں پہ ہوگی. کابل بڑا شہر ہے، پاپولیشن ہے، آسان کام نہیں ہوگا اس کا وہاں پہ اس کو گرا کے طالبان اپنی بنا لے، حکومت بنا پائے. اور اگر وہاں پہ ان کی حکومت نہیں بنتی تو انٹرنیشنل لیجیٹیمیسی ان کو نہیں ملے گی، اور یعنی ریکگنیشن بھی ان کو نہیں مل پائے گا. دوسری بات یہ کہ خانہ جنگی یس پاسبل ہے جس طریقے سے یہ کر رہے ہیں. یہ باقی جو وہاں پہ سینک کمیونٹیز ہیں ان کو پسند نہیں آئے گا. سونر اور لیٹر اس کے خلاف، جس سے پہلے ناردرن الائنس بنا تھا کسی فارم میں یہ بنیں گے یہ ضرور. دیکھیے یہ لوگ بہت ایکسٹریمسٹ ریلیجس آرگنائز. ایک چیز میں اور کہنا چاہوں گا، امریکہ کا جانا تو بہت اچھی بات ہے، وہاں سے گئے ہیں، یہ بہت بڑی بات ہوئی، اور ہار کے جا رہے ہیں. 20 سال لڑے جس میں انہوں نے 2 ٹریلین پیسہ بھی خرچہ کیا ڈالرز وہاں کے اوپر، اور کچھ ان کو حاصل ہوا نہ اصول ہوا، اور ملک کو دوبارہ سے
सिविल वॉर में झुक के वो वापस जा रहे हैं। मैं समझता हूँ अमेरिकन जनता को पूछना चाहिए कि भाई ये कहाँ गया पैसा। 4 बिलियन इराक में खर्चा किया, वहाँ भी ऑब्जेक्टिव नहीं, वहाँ भी डिस्टेबलाइज कर दिया इन्हीं ने। तो ये भी है कि अमेरिकन के जाने से मैं समझता हूँ तालिबान को जो लेजिटिमेसी मिल रही थी जिहाद के नाम पे, वो अब कैसे मिलेगी। जिहाद इसलिए तो नहीं हो सकता कि आप एक मुस्लिम गवर्नमेंट को हटा के दूसरी मुस्लिम गवर्नमेंट को लेके आए। ये एक बड़ा क्वेश्चन अब आपके सामने आएगा और आ चुका है मैं समझता हूँ। और इस पे रिलीजियस लीडर इंतजार कर रहे हैं कि क्या कमेंट आते हैं। अभी तक तो वो एक इनफिडल, एक नॉन मुस्लिम जिसका कब्जा था अफगानिस्तान पे, उसके खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे। इनको के लोगों की सपोर्ट भी थी तालिबान को। तो क्या ये एक मुसलमान गवर्नमेंट को हटा के दूसरी जो गवर्नमेंट है वो एंटी मुस्लिम नहीं है, वहाँ पे मसाजिद उसी तरह चल रही हैं, वहाँ पे मदरसे हैं, वहाँ पे फ्रीडम इसी तरह पूरी मौजूद है। ये अलग क्या इसके लिए अब ये सवाल क्यों उठेगा आने वाले समय वक्त में। जी कमर आगा साहब लाइन पे रहिएगा, मैं दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। एक और सीनियर तजज़िया निगार पाकिस्तान के जिन्होंने अफ़गानिस्तान पे बहुत लिखा है, मैं समझता हूँ कि जब से सोवियत यूनियन ने वहाँ पे हमला किया था उस वक्त से लेके अभी तक नुसरत मिर्ज़ा साहब एक बड़ा नाम है सहाफ़त में कि जिन्होंने बहुत सारे तजज़िये लिखे हैं। मिर्ज़ा साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम जी। जी मिर्ज़ा साहब, सूरत-ए-हाल आपके सामने है। अब आपके सामने तो कोई सवाल करना भी मुश्किल है। हमारे हिंदुस्तान से सीनियर तजज़िया निगार कमर आगा साहब ने एक बड़ी खूबसूरत बात की है। एक नए ज़ाविये से उन्होंने इस मसले को उठाया है कि क्या तालिबान आया, पहला सवाल तो ये है कि क्या वो काबुल तक पहुंच जाएगी, काबुल पर कब्ज़ा कर लेगी, और इस कब्ज़े के दौरान उसकी इस जद्दोजहद को क्या नाम दिया जाएगा। क्या अब भी इसको जिहाद करार देंगे और उसको दुनिया भर के बिलखुसूस मुस्लिम ममालिक के अंदर वो ग्रोह, वो इदारे या वो अवाम के जो उनको एक साम्राज्य के ख़िलाफ़ लड़ने वाली फ़ोर्स समझते थे, आया उसको अपने ही मुल्क की हुकूमत, अपने ही मुसलमानों को कत्लेआम करने की जो नई उनकी जो स्ट्रगल शुरू है इसको कबूल करेंगे? क्या फरमाते हैं आप इस मसले में? देखिए, बुनियादी बात तो ये है, जो बात आपने सवाल किया है, अगर मैं उसी तक महदूद रहूं और बात को ना फैलाऊं तो ये तो एक बात समझ में आती है कि काबुल पर कब्जा करना अब तालिबान के लिए इतना आसान नहीं है जैसा कि पहले था। वजह उसकी ये है कि जो शुमाली इत्तेहाद जो पहले था उसका ये दावा है कि पहले हमें जो इतना तजर्बा नहीं था, ना हुक्मरानी का था तजर्बा था, ना हमें जो हमारे पास फौज थी। अब 30 साल से हमें हुक्मरानी भी आ गई है और हमें हमारे पास फौज भी है। तो अभी तालिबान ने जो पहली ट्राई की है तो उसमें उनकी काफ़ी उनको नुकसान उठाना पड़ा है। कोई 300 से ज़्यादा उनके आदमी उसमें काम आ गए हैं। तो एक तो ये मसला है कि वो उन्होंने जो शुमाली इत्तेहाद में या अशरफ गनी की हुकूमत ने जो अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाया हुआ काबुल को बनाया कि वो उसको सारी जो अपनी ताकत है उसको ले आए हैं काबुल में, और वहाँ से ये लोग वहाँ मुकाबला कर रहे हैं और ये तालिबान के लिए आसान नहीं होगा कि वहाँ कब्जा कर लें। जिसका एक तजर्बा उन्होंने किया और उसमें फेल हुए। दूसरी बात जो है वो ये है कि एक ये बात तो अपनी जगह पर है कि तालिबान में ब्रेक नहीं होने का, कि आपस में ग्रोह में बन जाएंगे, ये नहीं होगा। जो तालिबान है वो अपने तौर पर लड़ेंगे। अच्छा, अब इनका ये इल्ज़ाम है कि ये इनका ये ख्याल है कि ये क्योंकि इन्होंने अमेरिका को भी हराया है, यूएसएसआर को भी हराया है, तो वो क्यों नहीं उनको हक है कि वो हुक्मरानी करें। अब मसला ये है कि अगर वो किसी तरह भी अगर काबुल पर कब्जा भी कर लें तो मसला ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो उन्हें कबूल नहीं करेगी। अगर कबूल नहीं करेगी तो फिर ये उनका वैसे भी ये लोग कायम नहीं रह सकते हैं। और ये जो अगर आप देखें तो इनको बड़ी सख्त ज़रूरत है माली इमदाद की, जो इन्हें मिलेगी नहीं किसी तरफ से भी। पहले पाकिस्तान ने ये था कि पाकिस्तान ने न सिर्फ इनको कबूल किया था बल्कि सऊदी अरब को और यूएई को भी राज़ी किया था, और वो हमने स्पेशल एनवॉय भेजे थे और उनको कबूल करवाया था। लेकिन अब तो ये सूरत हाल भी पाकिस्तान के लिए भी मुमकिन नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान ने उनसे यही कहा है कि देखिए आप ये जो तरीका है इसको बज़ोर बाजू कब्जा करना ये ठीक नहीं है, आप इनके साथ में मिलकर काम करें। अब अशरफ गनी का ये प्रॉब्लम है कि वो ये नहीं चाहते हैं कि इनके साथ में वो अब
آپ نیچے ہو کر بات کریں، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ جیسا کہ کہا گیا کہ یہ عام تاثر یہی ہے کہ وہ اپنے آپ کو کابل پر قبضہ کرنے کے بعد میں اپر ہینڈ کے طور پر وہ کام کرنا چاہتے ہیں، ان سے ملنا چاہتے ہیں. پاکستان کا یہ پرابلم ہے کہ پاکستان یہ خواہش رکھتا ہے کہ بھئی ہم وہ جانتے ہیں کہ پہلے ہم نے تجربہ کر کے دیکھ لیا کہ یہ اکیلے حکومت بہرحال ازبیک جو ہیں وہ اور تاجک اور ہزارہ تینوں کی ایک آئیڈینٹی ہے، اور وہ اگر فرض کر لیجیے کہ اگر یہ بات بھی مان لی جائے، اگر طالبان کا بات مان لی جائے کہ وہ پشتون جو ہیں 60% ہیں، اگرچہ نہیں ہیں، سمویئر دے آر 52%، 55% اوکے. تو اس میں اگر اور اس میں بھی بقول ان کے کہ وہ جو حکمت یار گروپ ہے وہ تو ان کے ساتھ نہیں ہے، لیکن جو جنگ اصل میں لڑی ہے وہ تو ان طالبان نے، افغان طالبان نے لڑی ہے. تو اس لحاظ سے ان کو یہ خیال ہے کہ ہمیں اپنی طاقت کے زور پر جب ہم نے اتنی طاقت کو ہرا دیا تو ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ ہم کابل پر حکمرانی کریں. لیکن یہ حکمرانی کا جو طریقہ ہے وہ سیاست الگ ہوتی ہے. اس میں ہم جیسے کہ پاکستان میں ہمارے ہاں ہر طبقہ فکر موجود ہے، اہل حدیث بھی ہیں ہمارے پاس، اہل تشیع بھی ہیں ہمارے پاس، تو سب کو ہم سیٹسفائی کر کے ہم نے اپنے ساتھ رکھ رہے ہیں. تو اور اس میں ہم نے ایک نظریاتی کونسل، اسلامی نظریاتی کونسل بنا لی ہے، وہ جو اپنے اس میں سارے ہر ایک کو نمائندگی موجود ہے، اور ان کا یہ ماڈل لے کے بھی گئے ہیں یہ ہمارے سے افغانستان کے لوگ جو ہیں وہ اب یہ جو صورتحال ہے ان کا جو سوچ ہے کہ ہم اکیلے اس میں فتح کر لیں، تو یہ بات ان کی میرے خیال میں اس دفعہ کام کرتے ہوئے نظر نہیں آتی. اور پھر جو امریکہ کا جو پلان ہے ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ امریکہ کا یہ پلان ہے کہ یہاں خون بہے اور یہاں پر جو ہے وہ آپس میں خانہ جنگی ہو. تو خانہ جنگی تو ہو رہی ہے نا اس وقت بھی، تو یہ تو نہیں کہا جا سکتا خانہ جنگی نہیں ہے، وہ اس کا فریکوینسی کی کم ہے، لیکن یہ فریکوینسی وقت کے ساتھ بڑھے گی. یہ بھی صحیح ہے کہ انہوں نے بہت سے علاقوں کو فتح بھی کر لیا ہے، لیکن جو لوگ فوجی چھوڑ کے بھی جا رہے ہیں تو اس کا جو کنسنٹریشن ہے وہ کابل میں ہو رہا ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی وسط الامکان یہ کوشش ہے، کیونکہ ہمیں سب سے زیادہ افیکٹ ہم ہو رہے ہیں، لیکن یہ بات جو کہی ہے ہمارے بھائی نے، ساجد صاحب نے، کہ وہ اب پاکستان افیکٹ ہوگا، پاکستان بھائی افیکٹ تو ہمارا ہوگا، لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم پر کوئی ڈان بھی اور یہ پاکستان وہ تباہ ہو جائیں گے. ہم نے اس پہ باڑ بھی لگا دی ہے. آج کل یہ اتنا آسانی سے ان کو کراس کرنا نہیں ہوگا جیسے پہلے ہو گیا تھا، تو ہم اس کو حتی الامکان روکیں گے. تو یہ الگ بات ہے کہ جو مسئلہ ہے وہ ہم کوشش کریں گے کہ جو ہمارا انفلوئنس ہے ان کے اوپر وہ جتنا بھی ہو سکتا ہے ہم اس پہ کوشش کریں گے ان کی بات چیت ہو جائے. لیکن اشرف غنی کا بھی مسئلہ یہ ہے کہ وہ آسانی سے قبول نہیں کریں گے. جی مرزا صاحب ہمارے پاس حکومت ہے. مرزا صاحب لائن پہ رہیے گا، میں دوبارہ آپ کی خدمت میں آؤں گا اور میں اپنا سوال آپ سے پھر دوبارہ پوچھوں گا کہ اس کو اب کی جو سٹرگل ہے، اب کی جو کوششیں ہیں، اس کو جہاد کا نام دیا جا سکے گا نہیں. میں دوبارہ آپ کی خدمت میں آؤں گا. ساجد صاحب بڑے مختصر سا بتائیے گا، آپ بتا رہے تھے کہ مہاجرین کا ایک ریلا آئے گا جو ایران اور پاکستان اور ممکن ہے سینٹرل ایشیا کی طرف بھی جائے. کیا پاکستان میں اس طرح کی فضا محسوس ہو رہی ہے؟ جی بالکل ہو رہی ہے. جو ہم سمجھتے ہیں، میرے خیال میں تو یہ ہے کہ یہ نصرت مرزا صاحب نے جو بات کی ہے کہ کافی حد تک تو ہم نے اپنے بارڈر محفوظ کیا ہے، لیکن جب اس طرح کا صورتحال ہم نے دیکھا ہے، جب وہ صورتحال آ جائے تو وہ اتنا بڑا ریلا آتا ہے کہ نہ پھر آپ کا یہ جال رہے گا، کانٹے دار جال رہے گا، کچھ بھی نہیں رہے گا، کیونکہ وہ پھر ایک انسانی المیہ بن جاتے ہیں. اگرچہ پاکستان نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ اگر خانہ جنگی ہوتی ہے تو ہم اپنا بارڈر جو ہے وہ سیل کر دیں گے، لیکن اس کے باوجود احتمال یہی ہے کہ یہ مہاجرین آئیں گے، اور ان مہاجرین کے آنے سے جو بارڈر کے ساتھ علاقے ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی جس طرح انہوں نے کہا ہے یہ متاثر ہوں گے. اور اس کے کسی حد تک جو ہمیں پتہ ہے کہ کسی حد تک اس کے پاکستان کے اندر بھی، ایران کے اندر بھی اس کے وہ انتظامات بھی ہو چکے ہیں کہ اگر اس طرح کا صورتحال ہو تو پھر ہمیں کیا کرنا ہے. اس پہ ڈسکشن بھی ہو رہی ہے. جی ساجد صاحب بہت شکریہ. میں قمر آغا صاحب، میری آواز آپ تک اگر پہنچ رہی ہو تو یہ بتائیے گا کہ امریکہ کو کچھ سیکنڈ یا بی پلان بھی ہے، کیونکہ اس وقت وہ پاکستان سے اڈے مانگ رہا ہے، بظاہر وہاں سے بھی انکار ہے، سینٹرل ایشیا سے بھی کوئی سے مثبت جواب نہیں مل رہا، رشیا بھی اپنے طریقے سے جہاں پہ اس کا اثر و نفوذ ہے وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے پاس کوئی بی پلان ہے افغانستان کے عنوان سے؟ امریکہ ابھی بھی امید میں ہے کہ شاید بات چیت کا مسئلہ ہو. طالبان جو ہیں وہ اپنی بارگیننگ کیپیسٹی بڑھا رہے ہیں اور بڑھا کے پھر وہ طالبان
लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसा हो पाएगा। अमेरिकन पॉलिसी पूरी मिडिल ईस्ट में, इस खत्े जो वेस्ट एशिया, इसमें फेल की है। और यही नहीं बल्कि अगर आप देखें सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद से अब तक ये कोई जंग ही नहीं जीते। इंडो चाइना में इन्हीं इतनी बर्बादी की, जितने लाखों लोग मरे, और वहाँ पे क्या हशर हुआ कि वीपन टेस्ट किए और इसका इस्तेमाल किया। अफगानिस्तान में, इराक में 10 साल इन्हीं ने लड़ाई लड़ी, फिर उसके बाद वहाँ भी इनके ऑब्जेक्टिव नहीं पूरे हुए। इसलिए कि इन्हीं ने जो अपने गोल और ऑब्जेक्टिव बनाए हैं वो मुझे नहीं लगता कि पूरे हो सके। और इनको बहुत ज़्यादा समझ भी नहीं है इस रीजन की। ज़्यादातर डिपेंडेंट रहते हैं इजरायली इंटेलिजेंस और इजरायली इंफॉर्मेशन पे, जो इनको सही नहीं मिलती। और दूसरी बात ये कि ये जिस तरह का इन्हीं ने बड़ा प्लान बनाया कि हम अफगानिस्तान पर कब्जा कर लेंगे, अफगानिस्तान के बाद हम सेंट्रल एशिया में चले जाएंगे, और सेंट्रल एशिया में जो तेल के बड़े बड़े भंडार हैं उस पर हमारा कब्जा हो जाएगा, अफगानिस्तान का हमको सब मिल जाए। ये कंप्यूटर पे तो बना सकते हैं, मगर इनको इम्प्लीमेंट करना आसान। यूनिकोल को लेके आए कि वो तुर्कमेनिस्तान से पाइपलाइन लेके आए। पहले तो तालिबान से ये बात करे, तालिबान ने इनसे कहा कि हाँ हम पाइपलाइन लाएंगे, पैसा भी दिया इन्हीं ने तालिबान को, लेकिन कहाँ आ पाई। या अब भी क्या हो पाएगा? खाना जंगी होगी तो भी इनका मुझे नहीं लगता कि कोई प्लान पूरा हो पाएगा। और अगर वहाँ पे अमन और शांति, दूसरी बात ये कि इनकी सपोर्ट बहुत कम है। अफगानिस्तान हो या पूरे आलम इस्लाम में अमेरिकन सपोर्ट बिल्कुल कम हो गई और प्रो अमेरिकन गवर्नमेंट बहुत कमज़ोर होती चली जा रही है। पहले ये था कि इनके पास जनता में भी काफ़ी सपोर्ट थी। ये इस्लाम मज़हब के नाम पे सोवियत यूनियन से लड़ रहे थे। एक सोवियत यूनियन टूट चुका, वो जो आइडियोलॉजिकल थ्रेट था पूरे रीजन वो ख़त्म हो गया है। और दूसरी बात ये कि ये भी हो गया, अमेरिकन एक्सपोज भी बहुत हो गए। और सबसे बड़ी बात ये कि अब इनके पास पैसा भी नहीं रहा। अब ये इजराइल को ला रहे हैं उस पूरे रीजन को कंट्रोल करने के लिए, ताकि सस्ते कम दाम पे इजराइल कंट्रोल कर लेगा और दे विल शेयर विद इजराइल। और एक नया एग्रीमेंट उन्हीं ने अरबों के साथ। तो ये सब चीज़ें चलने वाली नहीं है। हाँ, इसकी वजह से इनस्टेबिलिटी बनी रहेगी कुछ वक्त तक, और ये कितने वक्त तक बनी रहेगी ये भी कहना है मुश्किल है। लेकिन ये कि ये सोच रहे हैं स्टेबिलिटी में उनका कुछ फायदा हो जाएगा, तो उनका भी कोई फायदा मुझको तो नजर नहीं आता। जी कमर आगा साहब बहुत शुक्रिया। आगा साहब बहुत शुक्रिया। मिर्ज़ा साहब मेरे पास 1.5 से 2 मिनट हैं, मुश्किल से 2 सवालों के जवाब। आया अब वो जिहाद माना जाएगा या नहीं? दूसरा ये है कि पाकिस्तान में तो बड़े वाज़े अंदाज से पार्लियामेंट के अंदर से ये आवाज़ें आई हैं कि हम पार्टनर ऑफ पीस तो बन सकते हैं, पार्टनर ऑफ कन्फ्लिक्ट नहीं बनेंगे। क्या कहेंगे आप इस पे? देखिए, हमने सीखा है और हमने कोशिश की है कि इनको तालिबान को भी सिर्फ समझाएं, और वो जो माजी की गलतियां हैं हम नहीं दोहराएंगे। और जहां तक हो सका कि हम का इन्फ्लक्स जो आएगा उसको हम रोकेंगे, हम नहीं आने देंगे। अगर वो कोई स्पिल ओवर हो जाता है वो अपनी जगह ठीक है। जिहाद तो इसको भी नहीं कहा जा सकता, जिहाद तो मुकम्मल हुआ वो जब आपने अमेरिका को भगा दिया, तो वो ठीक हो गया। और अमेरिका यही चाहता है कि इनमें खाना जंगी हो ताकि पाकिस्तान को एक्सेस नहीं मिल सके सेंट्रल एशिया तक, और ईरान भी डिस्टर्ब रहे। क्योंकि उनका पहला प्लान तो यही था ना कि पाकिस्तान, ईरान और रूस पर और चाइना पर नजर रखें, यानी जो ये यहाँ आए थे और इतने दिनों में बैठे रहे हैं। लेकिन उसमें हमारा साथ में ये फायदा हुआ कि फिर ईरान ने भी उनकी मदद की, तालिबान की, रशिया ने भी मदद की। पाकिस्तान ने इतनी मदद नहीं की क्योंकि पाकिस्तान के सारे एसेट जो थे वो क्लियर थे और वो हम पे नजर रखे हुए थे, तो हम नहीं कर सकते थे मदद, अगरचे हम करना चाहते थे। लेकिन रशिया ने और ईरान ने तो बहुत खुल के मदद की, और चाइना ने जो मदद की वो हमें नहीं पता, इसलिए वो बहुत खुफिया करते हैं। लेकिन ये है कि अब उसके बाद में जब उनको अंदाजा हो गया कि ये स्टिंगर मिसाइल टाइप की एक टेक्नोलॉजी जो है वो इनको दे देंगे जिससे कि रशिया को हराया गया था, तो फिर ये भागे हैं यहाँ से। तो रशिया इस वक्त खुल के मैदान में था, वो चाहता था कि यहाँ रहे ये लोग, और अमेरिका जितने दिन रहेगा उतना फायदे में। तो वो बात समझ गए, उन्होंने छोड़ दिया। तो अब ये जो आपके सवाल है उसमें तो ये कहा जा सकता है कि ये जहाज तो अब नहीं रहा, अभी आपस में ये लड़ेंगे, और उनका अमेरिका की यही ख्वाहिश है। तो अब इनको जो अगर अकल आ जाती है तो अपने भाइयों को अपने हाथों से न मारें। जी मिर्ज़ा साहब बहुत शुक्रिया। मिर्ज़ा साहब बहुत शुक्रिया। कमर आगा साहब आपके भी हम शुक्रगुजार हैं। शबीर साजिद साहब आपने भी वक्त दिया, बड़ी नवाजिश।
اور اسی کے ساتھ ہی آج کا پس منظر اپنے اختتام کو پہنچا. اگلے ہفتے نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک ہمیں اجازت دیں. خدا حافظ و ناصر.